اپنی چھ بالے بالے ناز روایتی حریف آمنے سامنے دہ بالے دو ناز او مائی گوڈنیس اچھی بال پانچ بالے اور بارہ رانز شان کو لازمی دبائیں او جامبر او اچھی بال اور کیا جا سکتا ہے او مائی گوڈنیس فیضی نے کہا ڈروپ کر دیا فیضی کا کیچ سہیل کافی غصے میں روایتی حریف آمنے سامنے او سلو ڈیلیوری اور چار رنز کے لیے کھیل دیا چار رنز کے لیے کھیل دیا او دو تین والے تین رنز اور اب بال کر دیا او مائی گوڈنیس او مائی گوڈنیس ناظرین ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ ناظرین میر والی او مائی گوڈنیس شاکر آؤ شاٹ آخر کے اور کون ہے مس فیلڈنگ اور یو اچھی فیلڈنگ کا مظاہرہ گل بدن کی جانب سے اچھی فیلڈنگ دو رن دو بال ایک بال ایک رن او مائی گوڈنیس اچھی شاٹ اور رن آؤٹ ہو سکتے ہیں مگر اسی کے ساتھ لیٹ فیلڈنگ نالا منیر کی سیلیبریشن اور اسی کے ساتھ مبشر کا مانگا ہو سدھو موسیوالا سٹینڈ میں میر ولی کا